अदराक मा लैलतुल क़द्र, और तुम क्या जानो कि लैलतुल क़द्र है क्या। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आखिरी अशरे की एक ख़ास खुसूसियत ये है कि उसमें एक ऐसी रात है जो 1000 महीनों से ज़्यादा बेहतर है। यानी उस रात का अमल 1000 महीनों की इबादत से ज़्यादा बेहतरीन अमल है। यानी एक शख्स अगर 1000 महीने इबादत करता रहे और दूसरी तरफ उसको अगर ये रात नसीब हो जाए तो उसकी खुशकिस्मती के क्या कहने, क्योंकि इस एक रात में वो जो कुछ करेगा वो उसकी उस सारी इबादत से ज़्यादा अफसल होगा। कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक पूरी सूरत इस रात के बारे में नाजिल फरमाई है, सूरतुल क़द्र। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, बेशक हमने इसको यानी कुरान मजीद को लैलतुल क़द्र में उतारा। वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र, और तुम क्या जानो कि लैलतुल क़द्र है क्या। लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, लैलतुल क़द्र 1000 महीनों से ज्यादा बेहतर है। गोया इस रात की फजीलत इस बिना पर भी है कि इसमें कुरान मजीद नाजिल किया गया। कुरान मजीद सबसे अजीम हस्ती की तरफ से आया, यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला का कलाम सबसे बेहतरीन इंसान यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया। सबसे बेहतरीन महीने रमज़ान में नाजिल किया गया। सबसे बेहतरीन रात यानी लैलतुल क़द्र में नाजिल किया गया कि उस एक रात का अमल 1000 महीनों से ज्यादा बेहतर है। और मजीद ये कि तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा, उसमें फरिश्ते उतरते हैं, मलाइका उतरते हैं और रूह यानी जिब्रील अमीन उतरते हैं। सलामुन हिया हत्ता मतलाइल फज्र, ये रात सरासर सलामती की रात है यहाँ तक कि फज्र तुलू हो जाए। इतनी खूबसूरत रात, इतनी बेहतरीन रात, इतनी खैर बरकत और भलाइयों से मामूर रात, क्या हम उसका इंतजार नहीं करेंगे? क्या हम उसको पाने की कोशिश नहीं करेंगे और उसके लिए मजीद तलब और तड़प बढ़ाएंगे नहीं? खुशकिस्मत है वो जो इस रात की भलाई पा गया और बदकिस्मत है वो जो इस रात की खैर से महरूम रह गया। इसलिए हमें आज से इस बात का तहैया कर लेना चाहिए कि इंशाअल्लाह हम आखिरी अशरे की सब रातों में इबादत करेंगे और पिछले 2 अशरों की निस्बत ज्यादा करेंगे ताकि हम इस रात में नेक अमल करके अपने नामा अमाल को बेहतर बना सकें। इस रात की तलाश में अगर पूरा अशरा भी इबादत करना पड़े तो कोई मुश्किल काम नहीं, कोई घाटे का सौदा नहीं, बल्कि नफा ही नफा है। क्योंकि ये रात जो खैर और बरकत की रात है, जिसको मिल गई उसकी खुशकिस्मती का क्या ठिकाना। लेकिन ये खुशकिस्मती उसके लिए है जो उसकी तलब रखे, उसके लिए भाग दौड़ करे, उसके इंतजार में रहे, उसका शौक रखे। ये रात जिसमें फरिश्ते उतरते हैं, इसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद वजाहत की। फरमाया, हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि इन्नल मलाइकता तिलकल लैलती फिल अर्दि अक्सर मिन अददिल हसा, बिलाशुबा इस रात को जमीन में फरिश्तों की तादाद कंकरियों से भी ज्यादा होती है। और फिर फरिश्ते जब उतरते हैं तो एक खास किस्म का माहौल पैदा हो जाता है, हर तरफ नेकी का दौर दौरा होता है, एक खास रूह होती है इस रात में। इसलिए हम सबको इससे भरपूर फायदा उठाना है, क्योंकि एक अच्छा अमल 1000 माह के अमल से बेहतर है। हजरत अनस से रिवायत है कि रमज़ान आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना हाज़ा अश-शहर क़द हदरकुम व फ़ीही लैलतुन खैरुम मिन अल्फ शहर, मन हुरिमहा फ़क़द हुरिमल खैर कुल्लह वला युहरमु खैरहा इल्ला महरूमुन। कि लोगो, ये महीना जो तुम पर आया है, इसमें एक ऐसी रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है। जो शख्स इससे महरूम रहा वो हर भलाई से महरूम रहा। इस रात की सआदत से सिर्फ बदनसीब ही को महरूम किया जाता है। यानी हकीकी मानों में बदनसीब वो है जो इस रात की इबादत से महरूम रहे, इस रात की खैर से महरूम रहे। लैलतुल क़द्र आखिरी अशरे की कोई भी रात हो सकती है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पर ताक रातों में उसे तलाश करने का हुक्म दिया है। इब्न उमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्तमिसूहा फिल अश्रिल अवाखिरी यानी लैलतुल क़द्री,
فإن ضعف أحدكم أو عجز فلا يغلبن على السبع البواقي۔ صحیح مسلم کی اس روایت کا معنی ہے کہ رمضان کے آخری عشرے میں شب قدر تلاش کرو، پھر اگر تم میں سے کوئی کمزوری دکھائے یا عاجز ہو جائے تو آخری 7 راتوں میں سستی نہ کرے۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اور شارٹ لسٹ کر دیا، پہلے 10 راتوں کا بتایا، پھر آخری 7 راتوں کی طرف توجہ دلائی۔ اس رات کا قیام گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جس نے لیلۃ القدر میں ایمان اور احتساب یعنی ثواب کی نیت سے قیام کیا، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ اس سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ اس رات کی سب سے افضل نیکی قیام کرنا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے حضور کھڑے ہو کر زیادہ سے زیادہ قرآن مجید پڑھنا، یعنی نماز کی حالت میں، یا سننا ہے۔ اسی طرح اس رات میں شور ہنگامے، لڑائی جھگڑے، فضول اور لغو گفتگو سے بھی پرہیز کرنا چاہیے۔ عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ جب لوگ مساجد میں اکٹھے ہوتے ہیں یا کچھ گھروں میں اکٹھے ہو کر اجتماعی طور پر قیام اللیل کا اہتمام کرتے ہیں تو پھر بعض اوقات تھکاوٹ ہونے کی صورت میں چائے کا دور چلتا ہے یا پھر گفتگو شروع ہو جاتی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ وہی دعا کی قبولیت کا وقت ہو۔ اس لیے پوری رات میں انسان اپنے آپ پر خوب چیک رکھے، نظر رکھے کہ وہ عبادت کے سوا کسی اور چیز کی طرف دھیان نہ دے، اگر کوئی اور کر رہا تو اس کو بھی سمجھائے۔ اس سلسلے میں ایک حدیث ہے، عبادہ بن صامت سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں شب قدر کی خبر دینے کے لیے تشریف لا رہے تھے کہ 2 مسلمان آپس میں جھگڑا کرنے لگے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں آیا تھا کہ تمہیں شب قدر بتا دوں، لیکن فلاں اور فلاں نے آپس میں جھگڑا کر لیا، پس اس کا علم اٹھا لیا گیا اور امید ہے کہ تمہارے حق میں یہی بہتر ہوگا۔ اس حدیث سے ہمیں 2 باتیں پتہ چلتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ مسلمانوں کا باہم لڑائی جھگڑا فتنہ فساد ان کو بہت سی خیر سے محروم کر دیتا ہے۔ ایک اور حدیث کے مطابق فساد اور باہمی تعلقات کی خرابی دین کو مونڈ دینے والی ہے، یعنی دین کا صفایا کر دیتی۔ وہاں کوئی ایمان اور تقوی اور خیر بھلائی باقی نہیں رہتی جہاں لوگوں کے درمیان باہم تعلقات اچھے نہیں ہوتے۔ اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسپیسیفکلی یہ بتانے کے لیے آئے کہ کون سی رات لیلۃ القدر ہوگی تاکہ لوگ اس میں پوری طرح عبادت کر سکیں، لیکن لڑائی جھگڑے کی وجہ سے وہ علم آپ سے اٹھا لیا گیا۔ لیکن آپ نے یہ فرمایا کہ اسی میں بھلائی ہوگی۔ اس سے ہمیں ایک اور بات بھی پتہ چلتی، اور وہ یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتہا درجے کی مثبت سوچ رکھتے تھے۔ وہ ہر اس موقع پر جہاں کوئی شخص پریشان ہو کر کام چھوڑ سکتا ہے یا ڈپریشن میں جا سکتا ہے، آپ اس موقع پر بھی ہمیشہ یہی بتاتے کہ اس میں بھی بھلائی ہے، اس میں بھی خیر ہے۔ اور ہم اگر غور کریں تو خیر نظر بھی آتی ہے۔ وہ یہ کہ اگر ہمیں یہ پتا ہوتا کہ فلاں ایک رات لیلۃ القدر ہے، مثلاً بعض لوگ جیسے کہتے ہیں 27ویں کی رات یا کوئی اور رات، تو پھر ہم صرف عبادت اسی رات میں کرتے۔ اب چونکہ پتہ نہیں کہ کون سی رات ہے تو اس ایک رات کو تلاش کرنے کے لیے ہم اور بھی بہت سی راتوں میں عبادت کر لیتے ہیں، جو یقینی طور پر ثواب اور اجر کا کام ہے۔ لیلۃ القدر اگرچہ یہ نہیں پتہ چلتا کہ کون سی رات ہے، لیکن اس کی کچھ علامات ہمیں بتائی گئی ہیں۔ وہ علامات کیا ہیں؟ احادیث کی روشنی میں دیکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شب قدر کی صبح کو سورج کے بلند ہونے تک اس کی شعاع نہیں ہوتی، وہ ایسے ہوتا ہے جیسے تھالی، یعنی سورج نظر تو آتا ہے لیکن اس کی شعاعیں نہیں نظر آتی، یعنی سورج کا رنگ ایک طرح سے مختلف ہوتا ہے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شب قدر کا ذکر کیا تو آپ نے فرمایا تم میں سے کون اسے یاد رکھتا ہے؟ اس میں جب چاند نکلتا ہے تو ایسا ہوتا ہے جیسے بڑے تھال کا کنارہ، یعنی اس کو بھی آپ نے تھال سے تشبیہ دی، لیکن کنارہ اس لیے کہ آخری راتوں میں چاند پورا نہیں رہتا، ایک کنارے کی طرح رہ جاتا ہے۔ اسی طرح ابن عباس سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شب قدر آسان اور معتدل رات ہے جس میں نہ گرمی ہوتی ہے اور نہ سردی۔ اس صبح کا سورج اس طرح طلوع ہوتا ہے کہ اس کی سرخی مدھم ہوتی ہے، یعنی سورج کی ایک نشانی بتائی گئی، لیکن ظاہر ہے کہ وہ تو جب رات گزر جاتی ہے پھر ہی نظر آتا ہے، اس لیے اس پر نہیں رہنا چاہیے کہ فلاں رات تھی یا فلاں رات تھی۔ توجہ اس پر رہنی چاہیے کہ ہمیں ہر رات سے کس طرح فائدہ اٹھانا ہے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے، حضرت زر سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ میں نے ابی ابن کعب کو یہ فرماتے ہوئے سنا، ان سے کہا گیا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں
کہ جو آدمی سارا سال قیام کرے وہ لیلۃ القدر کو پہنچ گیا۔ حضرت ابی فرمانے لگے کہ اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ شب قدر رمضان میں ہے۔ وہ یقین کے ساتھ قسم کھاتے ہیں، اللہ کی قسم بے شک میں جانتا ہوں وہ کون سی رات ہے۔ یہ وہی رات ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں قیام کا حکم دیا۔ اس رات کی صبح 27 تاریخ تھی اور اس کی علامت یہ تھی کہ سورج طلوع ہوا تو اس کی سفیدی میں شعاع نہ تھی، اور یہ ہو سکتا ہے کہ اس سال 27ویں رات ہو، لیکن یہ ضروری نہیں کہ صرف 27ویں رات ہی شب قدر ہو۔ ام المومنین حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں شب قدر پالوں تو اس میں کیا کہوں، یعنی کون سی خاص دعا مانگوں؟ آپ نے فرمایا، کہو اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، بس تو مجھے معاف کر دے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس رات بھی زیادہ سے زیادہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بخشش کی دعا کرنی چاہیے، معافی اور درگزر کی دعا کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ انسان قرآن مجید کی تلاوت کر سکتا ہے، اگر خواتین نماز نہ پڑھ سکیں تو ذکر اذکار کر سکتی ہیں، تسبیحات کر سکتی ہیں، اپنی غلطیوں کی معافی مانگ سکتے ہیں ہم سب، کیونکہ اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ سے خوش ہوتے ہیں۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی گناہ کرتا ہے، پھر کہتا ہے کہ اللہ میرا گناہ معاف کر دے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے بندے نے گناہ کا کام کیا اور اسے علم ہے کہ اس کا کوئی رب بھی ہے جو گناہوں کو معاف فرماتا ہے اور ان پر مواخذہ کرتا ہے، میں نے اپنے بندے کو معاف کر دیا۔ یعنی اللہ تعالیٰ اس بات سے خوش ہوتے ہیں کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے معافی کی دعا مانگے۔ پھر اللہ تعالیٰ بخشش کا وعدہ بھی کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان نے اللہ عز و جل سے کہا، مجھے تیری عزت اور جلال کی قسم، میں تیرے بندوں کو اس وقت تک گمراہ کرتا رہوں گا جب تک ان کے جسم میں روح رہے گی، یعنی جب تک وہ فوت نہیں ہو جاتے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، مجھے اپنی عزت اور جلال کی قسم، جب تک وہ مجھ سے معافی مانگتے رہیں گے میں بھی انہیں معاف کرتا رہوں گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ کو معاف کرنا پسند ہے، اس لیے خصوصی طور پر لیلۃ القدر میں اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے، کیونکہ اس میں قبولیت کی گھڑیاں ہوتی ہیں۔ اور استغفار کا فائدہ یہ بھی ہے کہ انسان عذاب سے محفوظ رہتا ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو عذاب نہیں دیں گے جب تک وہ استغفار کرتے رہیں گے۔ کوئی بھی انسان یا قوم اپنی کوتاہیوں، غفلتوں، گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کو ناراض کر دیتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ رب الرحیم ہے، غفور الرحیم ہے، وہ اپنے بندوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ لہٰذا اس موقع پر ہمیں انفرادی توبہ کے علاوہ اجتماعی توبہ بھی کرنی چاہیے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ، اے مومنو سب مل کر اللہ سے توبہ کرو، اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا ہے، خواہ انسان کے گناہ آسمان کی بلندیوں تک ہی کیوں نہ پہنچ جائیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جو آدمی یہ بات پسند کرتا ہے کہ اس کا اعمال نامہ اسے خوش کر دے تو وہ کثرت سے استغفار کیا کرے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے، خوشخبری ہے اس کے لیے جو اپنے نامہ اعمال میں بکثرت استغفار پائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ رات نصیب فرمائے اور ہمارے گناہوں کی بخشش فرما دے اور اپنی رحمتوں کا نزول ہم سب پر کرے۔ لیلۃ القدر کی معرفت کا اٹھ جانا یعنی پتہ نہ چلنا لاطلاع الناس لوگوں کے جھگڑے کی وجہ سے۔ حدثنا محمد بن المثنى حدثنا خالد بن الحارث حدثنا حمید حدثنا انس عن عبادہ بن صامت قال خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیخبرنا بلیلۃ القدر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے کہ ہمیں لیلۃ القدر کے بارے میں بتائیں۔ فتلاحى رجلان من المسلمین، تو دو لوگ مسلمانوں میں سے جھگڑتے ہوئے پائے گئے۔ فقال خرجت لاخبرکم، آپ نے فرمایا میں نکلا تھا کہ تمہیں خبر دوں بلیلۃ القدر، لیلۃ القدر کے بارے میں۔ فتلاحى فلان و فلان، تو فلاں اور فلان جو تھے وہ باہم لڑ رہے تھے۔ فرفعت، تو وہ اٹھا لی گئی۔ فائدہ، اب آپ دیکھیں کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لیلۃ القدر کی بات مسلمانوں کے باہم جھگڑے کی وجہ سے اٹھا لی گئی، جو پتہ چلنا واقعی ایک بہت ہی برکت اور ایک یقینی خیر کا سبب تھی، تو اب جو مسلمان جھگڑتے ہیں اس سے کیا کچھ برکتیں نہ اٹھ جاتی ہوں گی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مایوس ہونے سے بچایا اور فرمایا وَعَسَىٰ أَن يَكُونَ خَيْرًا لَكُمْ، کوئی بات نہیں، ہو سکتا اسی میں تمہارے لیے بھلائی ہو۔ فَالْتَمِسُوهَا فِي التَّاسِعَةِ وَالسَّابِعَةِ وَالْخَامِسَةِ، اسے 9، 7 اور 5 یعنی 25ویں اور 27ویں اور 29ویں میں تلاش کرو۔
اور یہ ہے کہ عموماً لوگوں نے 27ویں کو ترجیح دی ہے اور بعض لوگ اس پر بہت یقینی طور پر کہتے ہیں، جبکہ یقینی طور پر کوئی بات بھی ثابت نہیں ہوئی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر انسان ان طاق راتوں میں جاگتا ہے تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ لیلۃ القدر بھی پالے گا اور اس کے ساتھ کچھ اور راتیں بھی اس کو مل جائیں گی۔ اگر ڈیفینیٹ ہوتا تو ہم صرف اسی ایک رات کو سارے مہینے میں جاگ لیتے اور باقی چھوڑ دیتے۔ باب العمل فی العشر الاواخر من رمضان، رمضان کے آخری عشرے میں زیادہ عمل کرنا یا عمل کرنا۔ حدثنا علی بن عبداللہ حدثنا ابن عیینہ عن ابی یعفور عن ابن الضحیٰ عن مسروق عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر شد مئزرہ واحیا لیلہ وایقظ اہلہ، کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کا آخری عشرہ آتا تو شد مئزرہ، اپنا تیبند مضبوطی سے باندھ لیتے۔ مراد یہ ہے کہ بہت ایکٹیو ہو جاتے۔ مثلاً آپ دیکھیں کہ جب آپ کو بھاگنا ہو تو سب سے پہلے آپ کیا کرتے ہیں؟ اپنے کپڑوں کو سمیٹتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یعنی ایک زیادہ عبادت اور زیادہ کوشش میں مصروف ہوتے تھے۔ اس سے محاورتاً یہ استعمال کیا گیا، احیا لیلہ، اپنی رات کو جاگتے، وایقظ اہلہ، اور اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے تھے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ عام دنوں میں بھی عبادت کرنی چاہیے، لیکن اس سے زیادہ رمضان میں بھی کرنی چاہیے، لیکن اس سے زیادہ آخری عشرے میں، یعنی پورے رمضان میں زیادہ جو ہے شدت آخری عشرے میں آنی چاہیے۔ اور اس میں صرف خود نہیں بلکہ جو آس پاس بچے، شوہر اور رشتہ دار سو رہے ہیں ان کو بھی تھوڑا سا ہلانا چاہیے۔ سوال ہے کہ تراویح کے بغیر روزہ ہو جاتا ہے یا نہیں؟ گھر پر تراویح پڑھنے کا طریقہ بتا دیں۔ روزہ الگ عبادت ہے، تراویح الگ عبادت ہے، لیکن دونوں ہی رمضان میں ادا ہوتے ہیں، یعنی دونوں کے درمیان یہ تو مماثلت ہے کہ دونوں رمضان کی عبادت ہے، لیکن اس کے باوجود دونوں الگ الگ عبادتیں بھی ہیں۔ اگر کوئی شخص ایک عبادت کر رہا ہے اور دوسری نہیں کر رہا تو وہ ایک کا اجر پائے گا۔ اگر مثال کے طور پہ کوئی شخص بیماری کی وجہ سے روزے نہیں رکھ پا رہا، بیماری ایسی ہے کہ جس میں بہت زیادہ پانی پینے کی ضرورت ہے، روزہ اس مجبوری سے نہیں رکھ رہا، تو ایسا شخص بھی رات کے قیام سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، یعنی اس کو رات کو نفل پڑھ لینے چاہیے، تراویح پڑھ لینی چاہیے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص نفل نہیں پڑھ سکتا لیکن روزہ رکھ رہا ہے، مثلاً سفر کی حالت میں ہے، تو اس صورت میں وہ روزہ رکھ سکتا ہے۔ روزہ فرض عبادت ہے جبکہ تراویح نفل عبادت ہے، لیکن رمضان المبارک میں ایک نفل ادا کرنا بھی اتنا ثواب رکھتا ہے جیسے ایک فرض ادا کیا جا رہا، اس لیے اس کا بھی اہتمام کرنا ضروری ہے۔ تو اسی طرح یہ ہے کہ گھر پر تراویح 2 رکعت کر کے ہوگی۔ کوشش کریں کہ جتنی صورتیں آپ کو زبانی آتی ہیں وہ ساری کی ساری آپ پڑھ لیں۔ اب یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ہر 2 رکعت میں ساری صورتیں پڑھ لیں تاکہ آپ کا قیام لمبا ہو جائے، اور اگر آپ قرآن کھول کے پڑھنا چاہتی ہیں تو اس کے لیے یہ ہے کہ ساتھ ایک ٹیبل رکھ لیں جس پہ آپ سپارہ جو آسانی سے رکھ اور اٹھا سکے، تو قیام میں آپ سپارہ اٹھا کے کھول کے پڑھ لیں اگر آپ کی قرات ٹھیک ہے، اور اگر آپ پڑھتے بھی غلط ہیں تو پھر آپ کیا کریں گے مسکین، تو اس صورت میں تو فائدہ کو خاص نہیں ہوگا۔ اس لیے کوشش کریں کہ آپ وہی صورتیں پڑھیں جو آپ کو اچھی طرح آتی ہوں، اور کوشش کریں کہ آپ اپنی زندگی کا کچھ وقت لگائیں کہ آپ اس بات کو اچھی طرح سیکھ سکیں۔ اس میں ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آپ سپارہ کھول کر پڑھ ہی رہے ہیں تو آپ کی حرکت کثیر نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ حرکت کثیر نماز میں خلل ڈالتی ہے۔ حرکت کثیر کا مطلب ہے یہ نہیں کہ آپ اس کو کھول کے کھڑے ہو جائیں، پھر ایک ورقہ آگے پلٹیں، پھر پیچھے پلٹیں، پھر آپ ادھر ادھر دیکھیں، پھر آپ بند کر کے رکھیں۔ یہ چیزیں جو ہیں یہ درست نہیں۔ نماز کا اپنا خشوع و خضوع اور نماز کا اپنا احترام جو ہے وہ باقی رہے گا۔ سوال ہے اگر قضا روزے رکھیں تو کیا تراویح بھی ادا کریں؟ نہیں، قضا روزوں کے ساتھ تراویح نہیں ہے۔ تراویح مخصوص رمضان کی عبادت ہے، آپ عام دنوں میں نفل پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ جو قیام اللیل ہے یہ تراویح کے نام سے یہ رمضان کے لیے خاص ہے۔ اگر رات کو صرف عشاء کی نماز پڑھ لیں اور تراویح اور وتر صبح 4 بجے کے بعد، تو کیا یہ درست ہے؟ جی ہاں، بالکل درست ہے۔ رات کے وقت 30 سے خانہ کعبہ سے تراویح پڑھتے دکھاتے ہیں، جب امام سلام پھیر کر اگلی 2 رکعت کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو الحمدللہ سے شروع کر دیتا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ عموماً آپ نے دیکھا ہوگا کہ اللہ اکبر کے بعد ایک اور بڑی سی اللہ اکبر ہوتی ہے، اور امام تو اپنی اللہ اکبر کہہ کے شروع کر دیتا ہے کام، اور الحمد سے پہلے وہ مختصر پڑھ لیتا ہے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ ثنا بھی مختلف طرح کی ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ مختصر ترین کوئی ثنا پڑھتا ہو، اس لیے بہت تھوڑا فاصلہ معلوم ہوتا ہے، اور وہ شاید لوگوں کی سہولت کے لیے بھی ایسا کرتے ہوں گے، کیونکہ اتنے کراؤڈ میں اگر بہت لمبی لمبی نمازیں پڑھی جائیں تو مشکل پیش آتی۔ واللہ عالم۔ سوال یہ ہے کہ کس طرح ثابت ہوتا ہے کہ غیر رمضان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو 8 رکعتیں پڑھا کرتے تھے رمضان میں تراویح میں تبدیل ہو گئی؟ یہ حضرت عائشہ کی حدیث آپ پڑھ چکے ہیں کہ جس میں آتا ہے کہ آپ رمضان اور رمضان کے علاوہ کبھی بھی 11 سے زیادہ نہیں پڑھا کرتے تھے، اس سے یہ پتہ چلتا ہے۔
پھر یہ کہتی ہیں کہ حضرت عمر نے جو 20 کا طریقہ اختیار کر لیا وہ کیوں؟ اس میں آپ دیکھیں کہ موطا امام مالک میں یہ روایت موجود ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابی ابن کعب اور تمیم الداری کو 11 رکعتیں پڑھانے کا حکم دیا تھا۔ اور اب بھی جو حرم میں 20 رکعتیں ہوتی ہیں وہ 20 ایک سٹریچ میں نہیں ہوتی، 10 ایک امام پڑھاتا ہے، 10 ایک پڑھاتا ہے، 10 ایک پڑھا کے چلا جاتا ہے اور وہ ایک ساتھ وتر کر کے اس کو 11 کر لیتا ہے اور 10 دوسرا۔ اب پیچھے اگر کوئی نفل کی نیت سے، قرآن سننے کی نیت سے 20 پڑھ لیتا ہے، اور ایون 20 کے بعد آپ دیکھیں کہ رمضان کے دنوں میں وہ رات کو پھر دوبارہ شروع کرتے ہیں اور وہ ساری رات ہی اگر کوئی قیام کرتا ہے تو اس میں حرج نہیں ہے۔ آپ اس نقطے کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ایک ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل اور ایک ہے آپ کی طرف سے اجازت کہ جو جتنا بھی اس میں پڑھ لے۔ اور میں نے اس وقت جب تراویح کی بات کی تو یہ بات آپ سے کی تھی کہ 40 تک کی بھی تعداد ملتی ہے، تو یہ کہ نوافل پہ کوئی قید نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ میں 40 اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 پڑھی، تو یہ بات درست نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا تھا کہ بلال کی اذان پر سحری کھانا نہ چھوڑیں، کیونکہ یہ تہجد کی اذان تھی۔ فجر کی اذان ابن ام مکتوم دیں گے۔ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں تہجد ادا نہ کرتے تھے، تراویح ہی کو صلاۃ اللیل سمجھتے تھے، تو پھر اذان تہجد کیوں دی جاتی تھی؟ یہ ہے کہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو نہیں دی جاتی تھی نا، سب کے لیے دی جاتی تھی۔ تو وہ ایک طرح سے اعلان ہوتا تھا کہ اب تہجد کا جو وقت ہے وہ ہو چکا ہے، یا لوگ اپنی سحری کی تیاری کے لیے اٹھیں، جیسے وہ حدیث میں پڑھ چکے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ حجرے والیوں کو کون جگائے گا۔ تو صرف ان کے لیے نہیں بلکہ سب کے لیے تھی ایک طرح سے۔ جو تراویح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن ادا کی وہ کن اوقات میں کی تھی؟ اگر ہم ہمت رکھتے ہیں تو کیا تراویح دیر سے ادا کرنا بہتر ہے؟ سنن ابو داؤد کی ایک روایت ہے جس میں پتہ چلتا ہے کہ ان 3 دنوں میں آپ نے پہلے دن رات کے پہلے حصے میں پڑھائی، دوسرے دن آدھی رات اور تیسرے دن تیسرے حصے میں، یہاں تک کہ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہمیں یہ ڈر لگا آخری دن کہ ہماری سحری کا وقت گزر جائے گا، یعنی اتنا اینڈ تک گئے۔ آپ یوں سمجھے کہ جیسے ہمارے ہاں آج کل اگر 5:40 پہ سحری بند ہو رہی ہے تو آپ نے جیسے 5:15 تک مثال کے طور پر، تو یہ بہت تاخیر کر دیا آپ نے۔ اور دراصل تینوں وقت میں پڑھا کر آپ نے یہ ثابت کر دیا کہ صلاۃ اللیل یا تراویح کا وقت پوری رات ہے، جس وقت بھی کسی کو سوٹ کرے۔ لیکن اکثریت جو ہے وہ سونے کے بعد اٹھ نہیں سکتی، اس لیے روٹین میں عام طور پر یہ ہے کہ وہ پہلی رات کو ہی ادا کر لیتے ہیں۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال آپ نے پڑھی تو انہوں نے کیا فرمایا تھا کہ وہ لوگ جو اس وقت سو رہے ہیں وہ ان سے افضل ہیں جو پڑھ رہے ہیں، کہ وہ صبح اٹھ کے پڑھ لیں گے۔ تو اس میں اگر آپ صبح سمجھے کہ آپ اکیلے پڑھیں گے اور آپ کو قرآن زیادہ نہیں آتا، تو اس صورت میں اگر کوئی حافظ موجود ہے اور آپ زیادہ سن سکتے تو قرآن پاک کو کھڑے ہو کر رات کے وقت سننا جو ہے یہ بھی ایک بہت مسنون عبادت ہے، جس میں آتا ہے نا من قام رمضان، تو قیام اسی صورت میں ہوتا ہے کہ جب قرآن، اور پھر ایک حدیث میں آتا ہے کہ روزہ اور قرآن دونوں انسان کے حق میں سفارش کریں گے، اور اس حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ قرآن یہ کہے گا کہ یا رب میں نے اسے رات سونے سے روکے رکھا۔ تو وہ سونے سے روکے رکھے میں یہ ہے کہ انسان جیسے یعنی تراویح میں زیادہ قرآن پاک پڑھے یا سنے۔ اگلا سوال ہے، اگر ہم رات کو تراویح میں قرآن سے دیکھ کر قرات کرنا چاہیں تو وہ زور سے کرنی پڑے گی، جبکہ ہم جماعت کے ساتھ نماز بھی ادا نہیں کر رہے۔ کیا نفل نماز میں زور سے قرات کرنے کی اجازت ہے؟ اگر آپ تنہا نماز پڑھیں تو براہ کرم آپ خاموشی سے کریں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب انسان اکیلا نماز پڑھتا ہے تو خواہ وہ سپارے سے کیوں نہ پڑھ رہا ہو یا زبانی اس کو آتا ہو وہ پڑھ رہا ہو، تو ایسی صورت میں اس کو کیا کرنا چاہیے؟ آہستہ آہستہ پڑھنا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ زور سے پڑھ کے سارے گھر کو گناہ گار کر رہے ہیں۔ اگر وہ بھی آپ کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں پھر تو آپ ان کو بھی سنائیں، یا آپ اگر ذرا سا اونچا پڑھنا چاہتے تو الگ کمرے میں چلے جائیں۔ یہ نہ ہو کہ بچے آپ کے سو رہے ہیں، کوئی بیمار پڑا ہوا اور آپ تلاوت فرما رہے ہیں کہ میں بہت نیکی کا کام کر رہا ہوں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت عائشہ سوئی ہوئی ہوتی تھی اور آپ نفل پڑھ رہے ہوتے تھے اور بڑی طویل آپ کی قرات ہوتی، لیکن آپ کس طرح پڑھتے تھے؟ اتنا زور سے کہ وہ جاگ جائیں؟ نہیں، ان کو تو اتنا بھی ڈسٹرب نہیں کرتے تھے، صرف اتنا ہوتا تھا جب سجدہ کرنا ہوتا تھا تو آپ ہلکا سا ان کو ہلا دیتے، یعنی ان کے پاؤں میں غمزہ کا لفظ آتا نا، اور غمزہ کا مطلب ہے تو اس طرح دبا دینا کہ دوسرے کو پتہ چل جائے، تو وہ اپنی ٹانگیں سمیٹ لیتی۔ ورنہ آپ یہ کہتے اچھا میں نماز پڑھ رہا ہوں اور تم سو رہی ہو، کیسی بدبخت ہو، اٹھو اور تم بھی میرے ساتھ پڑھو۔ تو ظاہر ہے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت اور صلاحیت اور منصب تھا وہ کسی اور کا نہیں تھا، تو اس لیے آپ نے ان کو نہیں کچھ بھی کہا اور ان کے آرام کا بھی خیال رکھا۔ تو ہمیں اپنے عبادت کرتے ہوئے دوسروں کو اذیت میں مبتلا کرنے سے بچنا چاہیے۔ اگلا سوال ہے، اگر ہم رات کو تراویح پڑھ لیں مگر وتر نماز چھوڑ دیں تو کیا سحری کے وقت خالی وتر نماز پڑھنا کافی ہوگی یا اس سے پہلے نفل نماز پڑھنی ضروری ہے؟ یہ آپ کی چوائس پہ ہے، دونوں میں سے جو چاہیں کریں، اس میں کوئی ایسی لائن نہیں کھینچی گئی کہ جی اگر آپ سویرے اٹھ رہے ہیں اور چونکہ رات کو تراویح پڑھ چکے ہیں اس لیے آپ نفل نہیں پڑھ سکتے۔ آپ پڑھ سکتے ہیں اگر آپ پڑھنا چاہیں، اور اگر آپ نہ پڑھنا چاہیں تو خالی وتر پڑھ لیں۔ اور اگر آپ نے سویرے اٹھ کے نفل پڑھنے نہیں تو وتر کا تکلف کیوں کرتی ہیں آپ سویرے؟ آپ وتر بھی ساتھ پڑھیں۔ حضرت ابو ہریرہ کی روایت آپ پڑھ چکے ہیں کہ اوصانی خلیلی بثلاث، کہ میرے دوست محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 3 باتوں کی تلقین کی، اور ان میں سے ایک بات کیا تھی کہ میں وتر پڑھ لوں
सोने से पहले, यानी अगर तहज्जुद पढ़ने का इरादा नहीं तो पहले ही पढ़ के सो जाओ। ये बताइए क्या तरावी में कुरान सुनते वक्त जब सवाब या अजाब की आयत आ जाए तो इसी तरह सवाब वाली आयत में सवाब का लफ्ज सुनकर सुभान अल्लाह और अजाब वाली आयत सुनकर अस्तगफिरुल्लाह कह सकते हैं? जी हाँ, कह सकते हैं। कुछ आयत के जवाब भी हैं मसनून, वो आप इंशाल्लाह पढ़ेंगे भी। किस आयत के पढ़ने पर क्या कहना चाहिए। मिसाल के तौर पर एक सूरत है अल आला, उसमें शुरू में आता है सब्बिहिस्म रब्बिकल आला, तो उसका जवाब है सुभान रब्बियल आला। तो वो सब अगर इकट्ठे भी पढ़ लें तो उसमें हर्ज नहीं है, पढ़ा जा सकता है उसको। इसी तरह अगर कोई दरमियान में दुआ आ जाए तो क्या आमीन कह सकते हैं? जी हाँ, आमीन कह सकते हैं। अगर रात को 8 तरावी पढ़ी जाए और तहज्जुद के वक्त 2 रकत नफल और 1 वितर पढ़ लिया जाए तो क्या आपकी सुन्नत की पैरवी हो जाएगी, जिसके बारे में हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि आप रमजान और गैर रमजान क़यामुल लैल में 11 रकत पढ़ते थे। जी हाँ, अगर आप रात को 8 पढ़ रहे हैं और सुबह 3 वितर पढ़ रहे हैं तो हो जाएगी, यानी सुबह की जो 3 रकतें होंगी वो तीनों वितर शुमार होंगी, जो आप 2 सलाम के साथ भी पढ़ सकते हैं। तरावी की नमाज जो नफल नमाज है, नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ सकते हैं क्योंकि सुबह के वक्त हम स्कूल जाते हैं। नहीं, ये तरावी रात की नमाज है, इसलिए ज़ोहर के साथ नहीं। ज़ोहर के साथ आप वैसे नफल पढ़ लें, क्या आपको रात को मौका नहीं मिले? मुझे ये समझ नहीं आती कि सुबह के वक्त स्कूल आपका किस वक्त लगता है, क्या तहज्जुद के वक्त लगता है कि आप तरावी नहीं पढ़ सकते? आई डोंट नो कि इनका मतलब क्या था। उस रोज आपने बताया था कि तरावी और तहज्जुद और क़यामुल लैल एक ही नमाज के 3 नाम हैं, तो क्या रात की तरावी पढ़ने के बाद जब हम सहरी के वक्त सोकर उठें और कुछ नवाफिल का एहतमाम करना चाहें, जैसे कि उस रोज आपने कहा था कि तरावी के बावजूद सहरी से पहले कुछ नफल पढ़ सकते हैं, तो पूछना यह है कि उन नवाफिल की हम दिल में जो नियत करते हैं वो क्या होगी? नवाफिल ही की होगी। क्या तहज्जुद की नियत करेंगे? तहज्जुद की भी जब आप नियत करते हैं तो नवाफिल ही की करते हैं। ये सारी नमाज जो एक नफल नमाज है, फर्ज नहीं है। फिर आम नफल जो हम पढ़ते हैं उसकी नियत क्या करेंगे? तो उसकी भी नफल की नियत करेंगे। वो तो डिपेंड करता है कि आप पढ़ किस वक्त रहे हैं, असल चीज तो नियत है। क्या तरावी में क़याम के लिए तिलावत कुरान का कैसेट लगाकर भी सुनने का एहतमाम हो सकता है? नहीं, ये नहीं हो सकता। सवाल है कि नमाज तरावी के बाद वितर नमाज में दुआएं मांगने के बाद भी लोगों का मुतालबा होता है कि आप उर्दू में दुआएं कराएं, यानी नमाज के अंदर तो उर्दू में कोई दुआ नहीं हो सकती। अगर बाद में तो बाद में मेरा ख्याल है कि हमें इस तरह की बिदात को इशात नहीं करना चाहिए कि बाकायदा हर नमाज के बाद हम दुआएं मांगना शुरू कर दें। हर शख्स अपनी अपनी इनफरादी मांग ले, इसलिए कि यही इतना ही काफी है जो नमाज के अंदर मांग लिया, उसी में खुशू खुजू इख्तियार करें। कभी कभार करने में हरज नहीं, लेकिन इसको आदत नहीं बनना चाहिए। तरावी अगर कुरान पाक से देख कर पढ़ा रहे हों और इमाम खातून बाएं जानिब खड़ी हों और मुक्तदी तमाम उनकी दाएं जानिब, क्योंकि पढ़ाने के बाद कुरान को सामने किस तरह रखें? सामने छोटा सा स्टूल रख ले, तो क्या इस तरह तरावी हो जाएगी? अगर नहीं तो जो पढ़ चुके हों उनका क्या मामला होगा? कोई मामला नहीं, ठीक है जो हो गया। अगर कोई तरावी में 1 रकत पढ़कर भूले से तशहद पढ़कर सलाम फेर ले तो फिर वो दोबारा 1 रकत पढ़कर सजदा सहव कर ले तो नमाज हो जाएगी, या दोबारा 2 रकतें पढ़े? नहीं, वो दोबारा 1 पढ़ के सजदा सहव कर ले, दोबारा से पूरी पढ़ने की नहीं जरूरत। मैंने तरावी के बाद लोगों को बैठकर नफल नमाज पढ़ते देखा और किताब सलात में हदीस पढ़ी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठकर कभी कभार 2 नफल पढ़ते थे। बात ये कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा है और आपने हमें जो हुक्म दिया वो क्या है? इजअलू आखिर सलातिकुम वितरन, कि अपनी आखिरी नमाज वितर बनाओ। कई ऐसी मिसालें मिलती हैं कि जिसमें आपने अपने लिए एक खास तर्ज अमल इख्तियार किया, लेकिन सहाबा कराम को दूसरे चीज की हुक्म दिया। तरावी में हाफिजा कुरान सुना रही तो दूसरी लड़की पारा देखकर जहाँ से हाफिजा भूल जाए उसे बता सकती है, जबकि दूसरी हाफिजा लड़की मुयस्सर न हो। तो ये बात इसलिए पूछ रही हूँ कि हमारे पास एक हाफिजा लड़की है जो कुरान सुनाती है मगर बड़ी कमजोरी की वजह से भूल जाती है। हमने जो आपसे सुना कि देख के पढ़ सकते हैं, तो हमने एक दूसरी लड़की को पारा दिया कि तुम हाफिजा को याद करा देना, तो लोगों ने एतराज किया। उसमें आप ये है कि गलत पढ़ने से बेहतर है कि कोई इस तरह नमाज के अंदर से बता दे, लेकिन यह कि अगर लोगों को इस पे तसल्ली नहीं तो फिर आप छोड़ दें, क्योंकि फितना बर्पा करना जो है वो उससे भी गलत बात है। कि अगर लोगों को परेशानी हो रही है और वो समझते हैं कि इस तरह उनकी नमाज फासिद हो रही है, तो बेसमझ लोगों के साथ ऐसा मामला न किया जाए। मेरी बेटी के 2 बच्चे हैं, एक दिन उसने 6:45 तरावी शुरू की, बच्चों की वजह से वक्फे आते रहता कि सुबह 3 बजे नमाज मुकम्मल हो, सारी रात ही नमाज में रही। इसमें कोई हरज तो नहीं, इसमें तो बहुत सवाब है कि फिर भी हिम्मत नहीं हारी उसने। क्या बगैर वजह भी वक्फा दिया जा सकता है? अगर आप थक गए, नींद आ रही है तो आप बेशक सो जाएं। आपने देखा हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने जब तरावी कायम की थी तो उन्होंने बाकायदा उसको एस्टेब्लिश किया उस काम को, और उसके बाद फरमाया कि जो इस वक्त सो रहे हैं वो ज्यादा बेहतर है उनसे जो पढ़ रहे हैं, कि वो सुबह उठ के पढ़ेंगे। तो दोनों तरह आप पढ़ सकते हैं। नमाज तरावी में दूसरी रकत में वजू टूट गया, बाद वजू नए सिरे से नमाज शुरू की, क्या पिछली नमाज तरावी में जो कुरान पढ़ा गया वो फिर दोबारा पढ़े? नहीं, जरूरी नहीं है, आगे पढ़ लें, क्योंकि जितनी देर आपने पढ़ा उतनी देर तो आप बावजू ही थे। अगला सवाल है, क्या तरावी की जगह कज़ा नमाज की नियत की जा सकती है, यानी कज़ाए उम्री, इशराक के नवाफिल हो या तहज्जुद के? इसमें आपको पहले भी बारहा मैं बता चुकी हूँ कि अगर
بالکل अनगिनत और गफलत के ज़माने की नमाजें हैं तो तौबा इस्तग़फ़ार काफ़ी, लेकिन अगर रिसेंटली कोई आपकी नमाज छुटी है या आपको कुछ शक है तो उनके लिए आप नफल के पीछे फ़र्ज की नीयत कर सकते हैं। इसमें आप देखें कि हज़रत मुआज़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ते और वो नमाज उनकी नफल की नीयत की होती थी, यानी आप फ़र्ज पढ़ा रहे होते थे और आपकी नीयत क्या थी, नफल पढ़ने की। फिर अपनी कौम के पास जाते और वहां पर जाकर दोबारा इशा की नमाज पढ़ाते थे और वो उनकी असल फ़र्ज की नमाज होती थी। तो वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़े होने की सआदत भी लेते थे, लेकिन अपनी नमाज अपनी कौम के साथ पढ़ाते थी। और इसके बरक्स भी हो सकता है कि अपनी नमाज यहाँ पढ़ लेते थे और कौम के लिए जाके दोबारा पढ़ाते, तो वो दूसरी दफ़ा पढ़ी नमाज उनकी नफल हो जाती और कौम उनके पीछे फ़र्ज नमाज पढ़ रही होती थी। ये अहादीस आप बारहा पीछे पढ़ चुके हैं। तो इससे ये पता चलता है कि अगर इमाम फ़र्ज की नीयत करके खड़ा है और आप फ़र्ज पढ़ चुके हैं घर से, तो आप दोबारा पढ़ लीजिए और आपकी वो नमाज नफल हो जाएगी। इसी तरह के इमाम तरावी शुरू कर चुका है, आप आते हैं, आप उसके साथ फ़र्ज की नीयत करके जब वो सलाम फेरेगा तो आप खड़े होकर अपनी 2 रकतें बाकी मुकम्मल कर लेंगे। अगर हम अपने कमरे में बैठकर इबादत में मसरूफ हैं और लैलतुल कदर की तलाश में हैं, तो जब लैलतुल कदर की रात आ गई तो हमको कैसे पता चलेगा यही टाइम लैलतुल कदर का है? क्योंकि सर्दी की वजह से हम अपने कमरे में बैठकर इबादत कर रहे हैं। लैलतुल कदर तलाश करने का मतलब यही है कि आप उसमें जागने की कोशिश करें। इसका ये नहीं मतलब कि आप सड़कों बाजारों में घूमें और कहीं वो खोई हुई आपके हाथ में आ जाएगी। तलाश का मतलब ये कि एहतमाम करें उन रातों का। आखिरी अशरे में जिन खवातीन को पीरियड्स आते हो वो किस तरह इबादत करें, जैसे हजरत आयशा ने हज पर की थी, सिर्फ नमाज नहीं पढ़ी थी, बाकी जिक्र अज़कार जारी था। आप जिक्र कर सकते हैं, ऐसी मजलिसों में शरीक हो सकते हैं जहाँ कुरान का दर्स वगैरह हो रहा हो, तो वो भी एक इबादत है। नवाफिल के अपना सवाब है, अजर है, लेकिन आपको मालूम है कि एक हदीस में आता है कि रात के एक हिस्से में इल्म का हासिल करना ऐसा है गोया सारी रात क़याम करना। तो नवाफिल के साथ रात को जब कुछ न कुछ सीखा सिखाया जाता है तो बहुत ही बाइसे अजर और सवाब है। बाज़ लोगों का कहना है कि शब कदर की रात दरख्त और पहाड़ वगैरह सजदा करते हैं। जनाब वो तो हमेशा ही किए रखते हैं, वन नज्म व शजरु, लिहाजा उस दिन कोई स्पेशल सजदा नहीं होता। और कहते हैं कि पानी दूध में बदल जाता है, ये भी ख्याल है लोगों का। और इस वक्त हर दुआ कबूल होती है, हाँ दुआ जरूर कबूल होती है, और वो पानी यानी दूध पीने से हर बीमारी की शिफा होती है, ये तो मुझे मालूम नहीं। उस मखसूस वक्त में बहुत ज्यादा चांदनी होती है जो हर इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता, यानी डर जाता है क्या ये सही है? जी हाँ, कुछ खास रोशनी तो हो सकती है जो किसी इंसान को नजर है, क्योंकि फरिश्ते बहुत उतरते हैं ना उस रात। कुरान पाक में भी आता है तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम, तो जिब्रील अमीन भी उतरते हैं, फरिश्तों के परे उतरते हैं। जब बहुत फरिश्ते कहीं उतरते हैं, क्योंकि नूरी मखलूक है ना, नूर से है, तो हो सकता है कि उनके वजूद की वजह से या किसी और खास वजह से रोशनी का वजूद बहरहाल सुना और पाया गया है, इसलिए इस हद तक तो दुरुस्त है। लेकिन इसका दौरानिया कितना होता है ये मुझे कोई तजुर्बा नहीं, इसलिए मैं नहीं बता सकती। सवाल है कि जैसे तमाम ममालिक में रमजान मुख्तलिफ दिनों में शुरू होता है, तो क्या हर इलाके के लोग अपने रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों में लैलतुल कदर के लिए इबादत करें? मसलन सऊदिया में रोजा एक दिन पहले रखा गया और पाकिस्तान में बाद में। जी हाँ, हर शख्स मुकल्लफ है अपने ही उसके एतबार से। और वैसे भी आप देखेंगे जब दिन होता है तो पूरी जमीन पे दिन नहीं होता, कुछ इलाकों में रात भी होती है। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि जैसे सूरज निकलता है तो एक मखसूस हिस्से पे रोशनी आती है, ठीक है, जब एक मखसूस हिस्से पे रोशनी आती है तो वो उसका दिन कहलाती है। इसी तरह उस चांद के एतबार से जिस तरह हमें पाबंद किया गया, तो हो सकता है कि चांद जब एक खास एंगल पे या वो दिन आता हो तो एक मखसूस हिस्से पे वो उनकी लैलतुल कदर वहां पर शुमार हो रही हो। ये अल्लाह ही बेहतर जानता है। हमें जिस चीज के लिए कहा गया वो ये, जो उसूल और ज़ाब्ते बता दिए गए उसको सामने रखकर यकसुई के साथ इबादत करें, क्योंकि अगर हम इन चीजों में पड़ गए तो किसी एक दिन भी हम यकसुई इख्तियार नहीं कर सकेंगे। और फिर आप देखें कि आखिरी 10 दिनों में उसे ढूंढने की बात है, उसके लिए फिर वो बात भी दुरुस्त नहीं कि सिर्फ 27वीं की रात को इबादत करके इंसान समझे कि मैंने फर्ज अदा कर दिया। उसमें आप देखें कि एक रिवायत में 21वीं की बात आती है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो ख्वाब देखा था और वो बारिश और मिट्टी और कीचड़ की बात। एक खातून ने मसला लिखा है, मैंने एक महफिल में दीन में वुसअत और नरमी की मिसाल देते हुए हदीस नंबर 516 और 17 सुनाई, तो एक हमसाई ने अपना यही मसला मुझसे पूछा कि हमसे भी कुछ साल पहले ये गलती हो गई थी। मैंने मियाँ से कहा भी कि रोजा खराब हो जाएगा, दूसरी तरफ मुझे ये डर था कि मियाँ का हुक्म है जिस पर इनकार से अल्लाह नाराज हो जाएगा। ये बहुत बड़ी गलतफहमी है कि हमें ये फर्क नहीं पता चलता कि मियाँ के हुक्म की लिमिट कहाँ है और अल्लाह ताला के हुक्म की अहमियत कितनी है। एक उसूल याद रखें कि किसी मखलूक की इताअत नहीं की जाएगी खालिक की नाफरमानी में। जहाँ अल्लाह ताला नाराज हो रहे हैं, उसके हुक्म की खिलाफ वर्जी हो रही है, वहाँ किसी मखलूक को राजी नहीं किया जाएगा। अगर इंसान अल्लाह ताला को नाराज करके मखलूक को राजी करने के पीछे चल पड़ेगा तो अल्लाह ताला उसे उसी मखलूक के हवाले कर देंगे फिर। और मखलूक का हाल क्या है? आप जितना जिसके साथ चाहें एहसान कर लें, कोई आपसे राजी नहीं हो सकता।
लिहाजा इसीलिए हमें कहा गया कि बंदों से तवक्को ही ना रखो, तवक्को सिर्फ उस जात से रखो। अब यहाँ पर आप देखें कि इस खातून को ये सोचना कि फर्ज इसलिए छोड़ा जा रहा है कि शोहर नाराज होगा, नफली रोजा तो छोड़ा जा सकता है और उसकी इजाजत से ही रखा जाएगा, लेकिन फर्ज में खा शोहर नाराज भी हो तो भी रेजिस्ट करना चाहिए। बहरहाल अब इन्हें मालूम हुआ तो बहुत परेशान है कि इसका कफारा क्या होगा। अब आप अंदाजा करें इस हमारी जहालत का कि फर्ज तोड़ दिए जाते हैं, बेहुरमती उनकी होती है और ये भी खबर नहीं होती कि इसका आप इजाला क्या करें। मतलब एक जहालत पर जहालत, ज़ुल्मातुन बअदुहा फौक़ बअद, एक अंधेरे पे दूसरा अंधेरा। पहले ये अंधेरा कि नहीं पता कि शौहर की हद क्या है, दूसरा अंधेरा ये कि नहीं पता कि अगर कोई ऐसी चीज हो गई तो उसके बाद अब खुदा से माफी मांगने का तरीका क्या है। तो अल्लाह ताला ने ये दीन मजाक के तौर पे नहीं भेजा, ये तफरीह के तौर पे नहीं भेजा कि अगर किसी का दिल चाहे खुशी मनाए तो उसको पढ़ ले और अमल कर ले, और जिसका नहीं दिल चाहता वो उसको पीठ पीछे फेंक के आराम की नींद सोए। नहीं, मेरी और आपकी जिम्मेदारी बनती है कि जो अमानत हमारे ऊपर आई है इसको हम दूसरों तक पहुंचाएं। तो अल्लाह जज़ाए खैर दे इस बहन को कि जिसने बता दी ये बात, क्योंकि अमूमन ये होता है कि हमारे यहाँ इस तरह के मसाइल शर्म के मारे और हया के पर्दों में लपेट के बयान ही नहीं होते। लिहाजा हराम के साथ जिंदगी बसर हो रही है, हलाल के साथ सिर्फ दुनिया के डर और खौफ से हम उसकी परवाह नहीं करते और अपने आप को भी एक मुसलसल एक जहन्नुम में डाले रखते हैं, क्योंकि जब ज़मीर की मुलामत होती रहती है तो वो एक अजीब कर्ब और तकलीफ होती है। तो इन मसाइल को जो खुसूसन ख़वातीन से मुतल्लिक और हराम और हलाल से ताल्लुक़ रखते हैं, आपका फ़र्ज बनता है कि आप बहुत महज़्ज़ब बाहया तरीके से इन बातों को दूसरों तक कन्वे कर दें। बहरहाल अब ये कहती है कि उन्हें मालूम है तो बहुत परेशान है कि इसका कफारा क्या होगा, क्योंकि वो कहती है कि मियाँ रोजे तो रख नहीं सकते और सदके के लिए भी उनके हालात ये हैं कि कर्ज पर गुजारा कर रहे हैं। इनका ख्याल है कि शायद इसी गुनाह की वजह से हालात यहाँ तक पहुँच गए हैं। अब इनका कफारा क्या है, क्या दोनों मियाँ बीवी कफारा देंगे? उसमें एक बेसिकली तो मियाँ पर ही कफारा आता है क्योंकि इनिशिएटिव उसकी तरफ से था। अब अगर मियाँ नहीं कफारा दे सकता तो कोई और उनकी मदद करे, जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स की मदद की थी कि जिससे ऐसा गुनाह हो गया था, जिसने कहा था मैं जल गया, मैं जहन्नुम में जा पड़ा, मुझसे ये गुनाह हो गया। और साथ ही ये था कि रोजे भी नहीं फिर रख सकता था और कफारा देने के लिए भी कुछ नहीं था। तो आपने ये नहीं कहा अच्छा जाओ तुम पे कफारा माफ हो गया। अगर ये कर दिया जाए तो फिर तो ऐसे जुराइम का रास्ता खुल जाए कि जी हमारे पास तो है कुछ नहीं इसलिए हमें तो कफारा नहीं देना, इसलिए चलो जब चाहो गलती कर लो, अल्लाह गफूर रहीम। नहीं, आपने क्या किया, दूसरों के जरिए उससे कफारा दिलवाया क्योंकि उसे एहसास पैदा हो कि ये काम नहीं करना था। फिर आप देखें कि उसकी कंडीशन चूंकि बहुत ही खराब थी, इसलिए आखिरकार आपने उसको ये इजाजत दी कि वो उसको भी इस्तेमाल कर सकता है। तो ऐसी सूरत में बाज़-औक़ात आप देखें कि कोई एक गरीब शख्स होता है जो रोजा नहीं रख सकता और ऐसी बीमारी में मुब्तला होता है कि बाद में भी नहीं रख सकेगा। अब उस सूरत में पैसा भी कोई नहीं कि कफारा दे सके, फिदिया दे सके। क्या होना चाहिए कि उसकी जो मदद की जाएगी, खा वो ज़कात व खैरात के माल से की जाएगी, उसी को वो आगे निकालेगा, लेकिन उसको देना होगा। और अगर वाकई कोई किसी को पूछता ही नहीं और हालत इतनी ही बुरी है, फिर अल्लाह ताला गफूर रहीम है, फिर अल्लाह के साथ उसका मामला है। आप देखें कि ये अल्लाह की तरफ से एक कर्ज होता है बंदे पर और अल्लाह ताला ज्यादा हकदार है कि उसका कर्ज अदा किया जाए, यानी उसकी इबादत में अगर कोई कमी बेशी हो गई है तो उसका कफारा दिया जाए। और फिर इसमें दूसरे मुसलमानों का फर्ज बनता है कि वो ऐसे मुसलमानों की मदद करें। जाहिर है कि गरीब के अगर दवाई के पैसे दिए जा रहे हैं तो गरीब को उसका फिदिया देने के पैसे भी दे दिए जाएं, ताकि वो बजाय इसके कि कोई शख्स डायरेक्ट किसी को सदका करे वो उसके जरिए से आगे करवा दे। सवाल है पहले अशरे की दुआ बता दीजिए। ये भी मैं एक बात आपसे करना चाहूँ कि ये मसनून दुआएं नहीं हैं और इनकी पाबंदी लाजिम नहीं है। इससे मुराद क्या है? इससे मुराद ये है कि पहला अशरा रहमत, दूसरा मग़फ़िरत और तीसरा अज़ाब जहन्नुम से रिहाई है, तो इनकी मुनासिबत से आप मुनासिब दुआएं कर सकते हैं, लेकिन कोई एक खास दुआ नहीं हमें बताएगी कि जिसको अपने ऊपर लाजिम करना है। फिर आप कहेंगे अच्छा फिर क्या बताया गया? तो बात यह है कि अगर आप एक ऐसी चीज को अपने लिए लाजिम कर लेते हैं जो लाजिम नहीं है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं की, आप क्या कर रहे हैं? आप अपने लिए दीन को मुश्किल बनाते चले जा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के मकासद क्या थे कि वयदउ अन्हुम इसरहुम वल अगलाल अल्लती कानत अलैहा, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस लिए आए हैं कि लोगों के बोझ हटा दें और वो बेड़ियां जो उन लोगों ने अपने ऊपर जकड़ रखी है उनको तोड़ डालें, उनको हटा दें। तो हम इस तरह की छोटी छोटी चीजों को लाजिम करते करते फिर अपने लिए वो चीजें इकट्ठी कर लेंगे कि जिनका बोझ फिर हम नहीं उठा सकेंगे। लिहाजा सहूलत के साथ आप अगर पढ़ सके तो या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, और जो ना भी पढ़े तो रहमत तो उसकी बरस ही रही, सब पे बरसेगी,
لیکن اس کی مناسبت سے اگر آپ پڑھ رہے ہیں یا اگر بخشش کا عشرہ ہے تو استغفار کثرت سے پڑھ رہے ہیں، آخری عشرے میں عذاب جہنم سے رہائی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، اگر ذرا زیادہ شعور کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو بہت اچھا ہے۔ ہاں ایک دعا مسنون ہے جو طاق راتوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو سکھائی تھی، اور وہ ہے اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا۔ شوال کے روزے کب رکھے جائیں؟ شوال کے مہینے میں۔ کیا پہلے ہفتے میں رکھیں یا بعد میں بھی رکھ سکتے ہیں؟ پورا مہینہ رکھ سکتے ہیں، لیکن شروع میں ہی رکھ لیں تو عافیت ہے، بعد میں ٹال دیا تو گئے، پھر بھول جاتا ہے انسان، نیت بھی بدل جاتی ہے۔ لیکن ہماری عید تو ایک ہفتہ چلتی ہے نا، مشکل یہ اگر نفلی یا فرضی روزے میں سحری کے لیے آنکھ نہ کھلے اور فجر قضا ہو جائے تو صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ خالی پیٹ روزہ رکھ لینا چاہیے اور نماز قضا پڑھ لینی چاہیے۔ اگر روزہ نہ ہو اور اس صورت میں روزہ دار کے سامنے کچھ کھا سکتے ہیں، جی ہاں کھا سکتے ہیں، لیکن یہ نہیں کہ آپ ٹیبل سے جا کے بیٹھیں۔ اگلا سوال ہے، اگر وتر صبح پڑھنے کے لیے چھوڑے، سحری کو اٹھنے میں تاخیر ہوئی کہ بمشکل سحری پکانے کا وقت ملا، وتر رہ گئے، فجر سے پہلے پڑھنے کا ارادہ کیا، فجر پڑھتے وقت ذہن سے پھر نکل گیا، اس صورت میں وتر کیسے ادا ہوں گی؟ جس وقت یاد آئے اس وقت پڑھ لیں، کیونکہ آپ نے وہ حدیث پڑھی ہے اگر کوئی اپنی نماز بھول جائے تو جب اسے یاد آئے اسی وقت اس کو ادا کر لیں۔ حتیٰ کہ اگر عصر کی نماز کے بعد بھی اس کو یاد آیا ہے تو عصر کے بعد عام نماز کے پڑھنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن بھولی ہوئی نماز سبب کی نماز جو ہے وہ آپ ادا کر سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔